بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ آج بات کریں گے ایسے لوگ جن کا برج حمل ہے یعنی کہ ایریس ہے، اس کا بہترین جیون ساتھی کون ہوگا 2020 میں۔ تو علم نجوم، جس کو علم جعفر بھی کہتے ہیں، نام کا پہلا حرف اس کی فطرت پر بڑا ہی اثر رکھتا ہے۔ تو آج بات کریں گے ایسے لوگ جن کا برج حمل ہے ایریس، ان کے بارے میں، ان کا بہترین ساتھی کون ہوگا۔ تو علم ذات کی روشنی میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ایسے لوگوں میں قدرت نے انسان کی تخلیص کا راز برج کے 12 مناظر میں رکھا ہے، اور ہر برج کا برج کے ساتھ اس نے سلوک ہی اس بات کا شاید ہوتا ہے کہ اس کائنات رنگ بو میں ایک دوسرے کے معاون اور مخالف برج کون کون سے ہیں۔ کون سے برج کا باہم ملاپ بہتر ہونے کا ثبوت دے گا، اور کون سا ملاپ برتر، تاکہ کائنات رنگ بو میں توازن اور حسن خوبصورتی کا راز برقرار رہے اور کاروباری حیات بخوبی چلتا رہے۔ ذیل میں باترتیب ان بروج کے ازواجی تعلقات کو باترتیب مرد اور عورت مختصر دیا جاتا ہے کہ تاہم ہر افراد جو کہ برج حمل کے ساتھی ہیں، وہ اپنے لیے جیون ساتھی کے انتخاب میں زیادہ آسانی رہے اور ان کی باہمی زندگی خوشگوار گزرے۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے ایسے لوگ جن کا مرد جن کا برج حمل یعنی ایریس بہترین ساتھی کون ہے۔ تو ایسے افراد حمل مرد کی دلچسپی حمل عورت سے اس وقت تک صحیح طور پر وابستہ رہتی ہے جب تک حمل برج کی عورت اس کی راہ کا کانٹا نہ بنے۔ ایسے حمل برج والے جو افراد چونکہ اپنے آپ کو حاکم اور عورت کو محکوم بنا جانا چاہتے ہیں، اس لیے وہ اپنی عورت یعنی کہ اس کو محکوم یا پھر اپنا فرما بردار ماتحت رکھنے کا خواہش مند رہتا ہے۔ اگر حمل عورت ایسی صورت میں قدر سمجھداری کا ثبوت دے تو پھر اس کے لیے مرد سنجیدہ ثابت قدم وفادار رہتا ہے، اور اس کی قربت سے مرد انحراف کو بھی پسند نہیں کرتا۔ ایسے لوگ بےحد قوت ارادی کے مالک، راستے کی مشکلات سے نہ گھبرانے والے اور اپنے منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے والے اور منصوبوں کی تکمیل تک ٹک کر بنا بیٹھنے والے، منصوبے کو کامیاب تکمیل اور خوش خرم ہونے اور فخر ناز بغیر غرور کے کرنے والے اور ترقی کی منازل طے کرنے والے اور شہرت کمانے والے لوگ ہوتے ہیں۔ ان کی آزاد پسندی ایسی ہے کہ آزاد رہنا پسند کرتے ہیں اور خود مختاری کا اپنا پیدائشی اور زندگی کا اولین فرض سمجھتے ہیں اور اپنے حق کو سہلا ہونے والا اور اپنے حق کی خاطر جان بھی لڑا دیتے ہیں۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔